وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأزواجه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بھلارے پروگرام میں اللہ تعالیٰ اچن جی سعادت نصیب فرمایا صبح خانٹی قرآن پاک جی زیارت نصیب تھیا عالمن بزرگن جو وارے وارے سن زیارت اجو کے دور میں یا وڈی سعادت مندیا جے مانو کے ہیڑی محفل نصیب تھن تھن بین تیا خوشیا جن دوستنی پروگرام رکھو آ یا ان میں حصہ ورتو آ اللہ مٹھڑے خان انن دے لائے بھی دعا ہے اللہ تعالیٰ انہوں نے مال عزت اولاد میں برکت عطا فرمائے شروعات کہاں تو ماں اللہ باجہر جنالے سن بولن تا گھرندڑ گھنا دنیا میں دیندڑ خدا اکیلو گھرن وارا کھوڑ جنواری ایک ذات وہ ذات بیڑی جو تو خزانوں کھٹنوں ہی نہیں چو یہ کلاک دروازو کھل اللہ جڑی ملت جڑو بانو سدو کندو جی ساپیو سدہ جو جواب ملندو دنیا میں کہیں کہ اس دور کہیں جو دروازو کرے ٹیمت بند کو آرام میں کو کی ہیں فرمائیں اللہ تاخدو سنتوں والا نو نلد پرے رہی پرے یہ مجھے کہ اون گھچے بیا انہیں کو بھی اللہ پاک چوبی اکلا خلقت جا دروازہ بند وڈیرن جا دروازہ بند مرشدن جا دروازہ بند اللہ پانچ بانن جلائے چوبی اکلا دروازہ کھولے شریعان اللہ کو دعائیت اللہ تعالیٰ شلہ پانچ درد جو محتاج بنائے شروعات انہیں شیرہ سا کہاں تو تھوڑو توجہ گھورندڑ گھنا دنیا میں دیندڑ خدا اکیلو گھورندڑ گھنا دنیا میں دیندڑ خدا اکیلو مشکل میں کھوڑ پاتھل مشکل کشائے اکیلو گھرندڑ گھنا دنیا میں دیندڑ خدا اکیلو مشکل میں کھوڑ پاتھل مشکل کشائے اکیلو گھرندڑ گھنا دنیا میں والی وجود بخشے سب جو تو پیٹ پالے ہر کہیں کہ رزق ان جے آدھر کرے حوالے جکی مخلوق پیدا کی تھی کہیں جی خوراک گوشت رکھو رہی ابا گوشت گوشت بیو کھادو آئی گوشت شیئن جو کھادو گوشتا دنیا میں شیئن جھنگل بھریا پیان اللہ تعالیٰ انہوں کے پانجے پانجے آدھرتے گوشتو ہی کھا رہے تھے بیو کچھ جنہ مانو جلا اناج میوہ آئے ہو جکو جڑی سے جڑی اتھس انہیں اللہ تعالیٰ اوہ تو کھا رہے وری مانو میں بھیکڑا قرارا ہکڑا جوان ہکڑا ننڈڑا بار ابا ننڈڑو بار کہاں وٹے گنڈھیری کھائی تو گنڈھیری نکی دو گنڈھیری شاجی تھی لیا نڈڑو بار کھائی دو جو جاوال بارو جو تھنجو پیا تھنجو پیا آنوار جل اللہ تعالیٰ تھنجو جو انتظام کیا واری تھوڑو ورڈو تھی دو بھی دو اللہ تعالیٰ واری نانی ماسیہ کے دل میں خیال بھی جدو واری مکھنو پہ کھارائیں دو جیڑو واری قرارو مانو بھی گنڈھیری کون کھائی دو واری وہ نرم جوان بری پانجی جائے تھے جیڑو جائے جو انداز آئے اللہ تعالیٰ انہیں لیول تھی انہیں کے رزق کھا رہا ہے سب انہیں جو رضا کو تیرا اللہ اللہ کہ مچھیے تھے پلن تھا کہ جیتن تھے پلن تھا کہ دانن تھے پلن تھا کہ گوشت تھے پلن تھا اللہ تعالیٰ رزق انہیں کے وہیں نہیں تھو چیتا والی وجود بخشے سب جو تو پیٹ پالے ہر کہیں کہ رزق ان جے آدھر کرے حوالے سائیں وڈو سخیہ بخشے عطا اکیلو سائیں وڈو سخیہ بخشے عطا اکیلو مشکل میں کھوڑ پاتھل مشکل کشائے اکیلو گھرندڑ گھنا دنیا میں
چوبیا کلاک جہن جو در بند نہ تھیندو چوبیا کلاک جہن جو در بند نہ تھیندو جے کو کھنی مصیبت درگاہ میں آئیندو پوری کرے تو حاجت حاجت روائے اکیلو پوری کرے تو حاجت حاجت روائے اکیلو گھرن مشکل میں کھوڑ پھاتھل مشکل کشائے اکیلو گھرندڑ گھنا دنیا میں اُبھو آسمان فانی ہر شاہ خان فانی هجرو وقت اڑو ويندو جو آسمان بھی ہیں جبل بھی ہیں رضا رضا تھی ويندا اللہ تعالی قران پاک میں فرمایا تے جبل بھی ہیں پیا اڑا مندا جی نا کپ چھا چوندا اون کي جے ميں کھکھڑا بھی نہ ہوجن ايه پنيل کپ ايه جي ذرا ذرا مٿي اڑا مندا تن جبل بھی اڑا مندا آسمان ايه پھاٹي پوندا شاعر ايه ڳال ڪئي ڪو رهڻو ڪونه جيڪو پيدا ٿيو آهي فنا ٿيندو هڪ ذات الله جي باقي آهي اُبھو آسمان فانی ہر شاہ خان فانی اُبھو آسمان فانی ہر شاہ خان فانی پوڑو جوان فانی انسان فانی فانی اُبھو آسمان فانی ہر شاہ خان فانی پوڑو جوان فانی انسان فانی فانی جوڑیل جہان فانی باقی بقایا اکیلو جوڑیل جہان فانی باقی بقایا اکیلو مشکل میں کھوڑا پھاتھل مشکل کشایا اکیلو گرندڑ گھنا دنیا میں ہو ذات میں اکیلو ہر بات میں اکیلو حال جوی خدا کائنات میں اکیلو ہو ذات میں اکیلو ہر بات میں اکیلو حال جوی خدا کائنات میں اکیلو اگو ابتدا اکیلو این انتہا اکیلو اگو ابتدا اکیلو این انتہا اکیلو مشکل میں کھوڑ پھاتھل مشکل کشا اکیلو گھرندڑ گھنا دنیا میں دیندڑ خدا اکیلو مشکل میں کھوڑ پھاتھل مشکل کشا اکیلو